جنات قسم قسم کے کنڈے لڑتے ہیں لوگوں کا عقیدہ خراب کرنے کے لیے. اور ایک مخلوق ہے بہت بڑی, تعداد بہت زیادہ ہے, فسادات بھی ان میں بہت زیادہ ہے. آیت الکرسی پانچوں فرض نماز کے بعد سنت کے لیے جگہ بدلتے بدلتے پڑھنا اہتمام کے ساتھ, جنوں کے سلاطین پر دسترس حاصل ہو جائے گی لیکن کام کوئی نہ لے, کام کوئی نہ لے. اور تین آیتیں آیت الکرسی تین دفعہ پڑھنے کے بعد تین آیتیں پڑھ لو اور جنی کو دم کر لو, اسی وقت افاقہ ہو. یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون دو ولقد علمت الجنة انهم لمحضرون. یہ تین آیت ہیں. اور پڑھنے سے پہلے اپنے اوپر بھی کچھ پڑھو, کہ ایسا نہیں کہ شادولہ بنا دیتا. مجھے پتہ نہیں تھا میں ایک جنی کو دیکھنے گیا تو جب اٹھنے لگا تو کرسی میرے ساتھ اٹھتی تھی, کرسی باندھ لی میرے ساتھ. کچا عامل نقصان کا, پہلے اپنے آپ کو سیر کرو تب کام بناؤ. اور اس کے لیے یہ طریقہ ہے کہ آیت الکرسی میں ناغہ نہ کرے, اگر کبھی بھول گئے تو ایک ہی ٹائم میں پھر 25 مرتبہ پڑھ لے, فجر میں پڑھ لے, عشاء میں پڑھ لے, 25 مرتبہ. آیت الکرسی کو روح کا حصہ بنا لے, روح کا حصہ. اور آخری چہار کل سورہ کافرون تین دفعہ, سورہ اخلاص تین دفعہ, قل اعوذ برب الفلق تین دفعہ, قل اعوذ برب الناس تین دفعہ, اعوذ باللہ و بسم اللہ دل میں پڑھ لو, اس کے ساتھ نہ پڑھو.